میرے دوستو، باپ کی بنسبت ماں کو کمزور بنایا گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بسا اوقات اس عظمت سے محروم بے خبر اولاد فقط کمزوری پر نگاہ رکھتے ہوئے اس سے اس قسم کا سلوک کرتی نظر آتی ہے جو کسی بھی لحاظ سے شریعت کو پسند نہیں۔ میرے دوستو، خوشی و سکون و مسرت کا اندازہ کرنا چاہیں تو جب کبھی دل بہت اداس ہو تو اپنی والدہ کی گود میں سر رکھ کر لیٹ جائیے۔ جب ماں اپنے پیار بھرے ہاتھوں سے سر کو سہلائے گی تو یوں محسوس ہوگا کہ ایک بہت بھاری بوجھ تھا جو اس عظیم ہستی کے قدموں میں سر رکھنے کی برکت سے دور ہو گیا۔ میرے دوستو، ماں کے وجود سے جتنا بھی پیار کرو کم ہے۔ ماں کی محبت چٹان سے زیادہ مضبوط اور پھول سے زیادہ خوبصورت۔ جس نے ماں کے وجود کو دنیا میں اہمیت نہیں دی وہ کبھی دنیا میں عزت نہیں پا سکتا۔ میرے دوستو، ماں وہ عظیم ہستی ہے، گلاب جیسی خوشبو، چودھویں جیسی چاندنی، فرشتوں جیسی معصومیت، سچائی کا پیکر، لازوال محبت۔ یہ تمام عرف یکجا ہو جائے، ایک جگہ ہو جائیں تو ایک مقدس لفظ بن جاتا ہے، وہ لفظ ماں ہے۔ میرے دوستو، کوئی بھی رشتہ بدن پر کپڑے کی مانند ہوتا ہے، اسے بدن سے علیحدہ کیا جا سکتا ہے، مگر ایک ایسا رشتہ جس کے بغیر کوئی بھی مکمل طور پر خوشی حاصل نہیں کر سکتا، وہ عظیم رشتہ ہے ماں کا۔ میرے دوستو، جان سے وابستہ رشتے کبھی بہت پیارے ہو جاتے ہیں اور کبھی دل سے اتر جاتے ہیں، مگر ایک رشتہ ایسا ہے جو کبھی بھی اپنی ہمت نہیں کھو پاتا۔ یہ عظیم رشتہ صرف اور صرف ماں کا ہے۔ میرے دوستو، ماں کا دوسرا نام محبت ہے۔ وہ محبت جو ماں اپنے بچوں پر نچھاور کرتی ہے۔ ماں پھول کی طرح پیار کرتی ہے۔ ماں کا پیار دنیا کی سب سے بڑی دولت ہے۔ ماں اللہ پاک کا بہترین تحفہ ہے، گفٹ ہے۔ ماں اپنی اولاد کا سارا دکھ سینے میں اتار لیتی ہے اور انہیں خوشیاں دیتی ہے۔ ماں کا ہر روپ خوب دلکش اور حسین ہوتا ہے، خوبصورت ہوتا ہے۔ میرے پیارے دوستو، یاد رکھیں کہ ماں کے چہرے پر ہر وقت محبت رہتی ہے۔ ماں کی محبت ہر وقت ساتھ رہتی ہے۔ ماں کسی سے نفرت نہیں کرتی۔ ماں کی محبت سمندر کی طرح وسیع ہوتی ہے۔ ماں کے قدموں تلے جنت اللہ رب العزت نے بنائی ہے۔ جس طرح باغ میں گلاب کا پھول نہ ہو تو باغ خوبصورت نہیں لگتا، اسی طرح جس گھر میں ماں نہ ہو وہ گھر نہیں لگتا۔